अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं हसनैन। आप देख रहे हैं नया पाकिस्तान। इस वक्त मैं इस्लामाबाद डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में मौजूद हूं, जहां शहबाज गिल का केस लगा हुआ है। मेरे साथ एक नौजवान आरिफ मौजूद है, से बात करते हैं, पूछते हैं क्या कहते हैं इस केस के हवाले से। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सर क्या कहते हैं इस केस के हवाले से? देखिए, आज मैं डिस्ट्रिक्ट कोर्ट आया हूँ, मुझे बड़ी मायूसी हुई है, अफसोस का मकाम है कि जिस तरह हम लोग पाकिस्तान में जुल्म और ज़्यादती तो हमेशा से देखते आए हैं कि एक ताकतवर तबके के लिए अलग कानून होता है और कमज़ोर के लिए अलग कानून होता है। अब जाके समझ आया कि पाकिस्तान में दो तरह का कानून है। अब ताकतवर तबका और कमज़ोर की बात नहीं है, पाकिस्तान में तीन तरह का कानून नज़र आ गया है। वो इस तरह नज़र आ गया है कि एक ताकतवर तबका जो बहुत बड़ा माफिया है उसके लिए एक अलग कानून है, और दूसरा एक सियासी माफिया है जो सियासी तौर पे माफिया है, जो हमें सियासी तौर पे डैमेज करता है, बदमाशी करता है, एक सियासी बदमाश है। और उसके आगे जो है हम देखते हैं कि कई हमारे इदारे भी मजबूर हैं और कई हमारे जो है वो ताकतवर हल्के भी मजबूर हैं उनके आगे। वो किस तरह से मजबूर हैं? अब इससे पहले पीटीआई की गवर्नमेंट थी, हम देखते थे कि हमारे इदारों का नाम लेकर उनको बुरा भला कहा जाता था और ऐसे अल्फाज कसे जाते थे कि हम दिफा कर करके थक गए थे कि भाई ये लोग जो है ये हिंदुस्तान से दोस्तियां करते हैं, साड़ियां देते हैं, उनको तोहफे ताइफ देते हैं, अपने कारोबारी तिजारती ताल्लुकात के लिए मुल्क का सौदा करते हैं, डॉन लीग्स करवाते हैं। कितने बड़े बड़े जुर्म किए, उन जुर्मों के आगे मुझे शहबाज गिल का जुर्म ही नज़र नहीं आता। मैं इस चीज़ से कायल ही नहीं हो सकता कि शहबाज गिल का जुर्म इतना बड़ा है कि मौलाना फजल रहमान ने जो बात की थी, मरियम नवाज ने जो बात की थी, नवाज शरीफ ने खुद नाम ले लेके जो बात की थी, जरदारी ने जो बात की थी, आसिफ जरदारी ने कि 3 लाख सैलरी वाला मुझे क्या करेगा, और ऐसी अच्छा वो अयाज सादिक ने कहा टांगें कांप रही थी, आपका ख्वाजा आसिफ ने किस तरह की बातें की। यार उनको कभी किसी को कुछ नहीं किया गया। ये कौन से मुल्क में हम रहते हैं? यहाँ पे कौन सा कानून है? क्यों हमारे दिलों में कानून के लिए इतनी कोई एक ऐसी चीज़ दिल में डल रही है कि 75 साल हुए हम, ये कौम आज़ाद है और आज भी हम हकीकी आज़ादी मांग रहे हैं। आज भी हमें लगता है कि हमें जो है एक नाबीना जंजीरों ने जकड़ा हुआ है, वो ऐसी जंजीरें जो नज़र भी नहीं आती। तो ये कौम किससे आज़ादी मांग रही है? कल तो अंग्रेज़ों से मांग रहे थे और उसके लिए जद्दोजहद की अल्लामा इकबाल ने, कायद आज़म मोहम्मद अली जना की जद्दोजहद, लगन, जुस्तजू शामिल थी, जिसका ख्वाब देखा था अल्लामा मोहम्मद इकबाल ने। उसके बाद अल्लाह ने हमें एक आज़ाद मुल्क में, हम वो नस्ल के नौजवान हैं जिन्होंने आज़ाद पाकिस्तान में आंखें खोली, और हम देख रहे हैं कि जब से हम बड़े हुए हैं, हमने होश संभाला है, हमें वो आज़ादी ही नज़र नहीं आती। हम उस आज़ादी से महरूम लगते हैं हमें अपने आप को कि वो कहाँ गया अल्लामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाह अलैह का ख्वाब, कहाँ गया कायद आज़म मोहम्मद अली जना रहमतुल्लाह अलैह का वो जुस्तजू, वो जद्दोजहद, वो हमारे बुजुर्गों की कुर्बानियाँ। हमने कितनी लाशें उठा के ये मुल्क हासिल की है। रोना आता है, तकलीफ होती है कि कोई सुनने वाला नहीं है। किसको जाके सुनाएं कि आए आप इस कानून की बालादस्ती कराएं? किसको कहें कि आए आपका आइन खतरे में, आइन को खतरे से बाहर निकालें? पाकिस्तान का नौजवान मायूस हो रहा है, पाकिस्तान के नौजवानों को मुझे ये बताएं, इसी केस के हवाले से डॉक्टर शहबाज गिल के ड्राइवर की वाइफ को, बेटी को गिरफ्तार किया गया, उनका क्या कसूर था और क्या समझते हैं ये केस का आइड क्या होगा? मैं इसी तरफ आ रहा हूँ। मुझे ये बताया जाए कि शहबाज गिल का जो असिस्टेंट था उसकी आपने बीवी को, बच्चे को गिरफ्तार किया। अब उसकी बीवी को मासूम, हम तो सबसे पहले तो आपने चादर चार दीवारी पामाल कर दी, उसको लेडीज पुलिस के हवाले भी किया। क्या इस मुल्क में इतने बड़े बड़े मुजरिम हैं, कभी वो इस तरह से गिरफ्तार हुए? शहबाज गिल के असिस्टेंट का क्या कसूर था? वो मुजरिम था? वो कातिल था? क्या वो मनशियात का मुलजिम था? क्या वो मफरूर था? क्या वो गद्दार था? उसका क्या जुर्म था? ये आम पाकिस्तानी को कैसे आप इस चीज का रियलाइज कराओगे कि वो कोई बहुत बड़ा मुजरिम था जो आपको मजबूरन इतना बड़ा कार्रवाई करनी पड़ी उसके खिलाफ? आपने ज्यादती की है, आपने एक बच्चे की आ ली है, आपने एक बहन की आ ली है। आप लोग खुद माओ बहनों बच्चों वाले हैं, आपसे कैसे आपका जिगर ये बर्दाश्त करता है कि अपने ही मुल्क
کہ لوگوں کو آپ کوئی دشمن کرے سمجھ آتا ہے، دشمن کے خلاف بندہ بولے، دشمن سے لڑے، دشمن کو آنکھیں دکھائے، دشمن کو جذبات دکھائے۔ یہاں میں اپنا جذبات کس کو دکھاؤں، کس کے خلاف بولوں، کس کے لیے بولوں؟ ایک مونچھوں والا بیٹھا ہے پوری ریاست کے اوپر، ایک ادارے کے اوپر ایک منسٹر بن کے بیٹھا ہے، وہ وزیر بن کے بیٹھا ہے، وہ صرف سی ڈی اے کے اندر کا وزیر ہے، اور وہ جس طرح سے چاہے اس ادارے کو، پولیس کو، محکمے کو پورے کو یرغمال بنا کے استعمال کرے صرف اپنے مفادات کے لیے۔ کہ آپ کا ایک سیاسی مخالف ہے، کیا سیاسی مخالفوں سے دشمن بن کے لپٹا جاتا ہے؟ کیا سیاسی مخالفوں سے دشمن بن کے ان کو گریبانوں سے پکڑا جاتا ہے؟ یہ قوم آپ کو نہیں معاف کرے گی۔ یہ قوم جس حقیقی آزادی کی طرف نکل پڑی ہے، آپ کتنوں کو بند کریں گے؟ آپ ہمیں گرفتار کریں، ہمیں بند کریں، ہمیں پتہ ہے ہماری نازک سی جانیں، آپ ہم پہ ظلم زیادتی کر کے ڈرائیں گے؟ ڈرا کے دیکھ لیں، کیا کریں گے؟ مار دیں گے تو مار کے دیکھ لیں۔ آپ نے کیا نہیں کیا، ربڑ کی گولیاں چلائیں، شیلنگ کی، ہم پہ کون سا ظلم آپ نے باقی چھوڑا ہے؟ ہر ظلم تو آپ نے کر کے دیکھا ہے۔ اب اگر آپ نے پورے پاکستان کو لا کے جیلوں میں ڈالنا ہے، اتنے بڑے سیاسی اجتماع، اتنے بڑے سیاسی جماعت کے خلاف آپ لوگ اس بوکھلاہٹ سے لگے ہوئے ہیں کہ کل آپ کو اپنی گریبانیں نظر آ رہی ہیں انہی عدالتوں میں، انہی جیلوں میں، آپ لوگوں کو اپنا جو حال ہے وہ اتنا برا نظر آ رہا ہے کہ آپ لوگ پاگل ہو گئے ہیں۔ عطاء اللہ طارر فرار ہیں، کل ان کے 2 پروگرام تھے، ایک حافظ آباد میں، ایک وزیر آباد میں، وہاں بھی شرکت نہیں کی اور ابھی تک نظر نہیں آ رہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ سے انہوں نے رجوع کر لیا ہے ضمانت کے لیے، کیا کہنا چاہیں گے؟ پہلے تو کہتے تھے کہ آئیں ہمیں پکڑیں۔ دیکھیں عطا طارڑ جو ٹائیں ٹائیں کرتا ہے نا، وہ صرف اپنی تنخواہ کھری کرنے کے لیے کرتا ہے، اس کو اپنی مزدوری چاہیے، وہ پیسے کے لیے اتنا کوئی پیسے کا، یہ پجاری ہیں یہ سارے لوگ، اتنی داڑھی رکھی ہوئی ہے آپ نے، سنت نبی کے مطابق آپ کا چہرہ دیکھ کے کبھی کبھی کہتے ہیں کہ یار اس کو تھوڑا تو ایمان بھی ہونا چاہیے تھا، تھوڑا ضمیر بھی ہونا چاہیے تھا، کہ آپ کا ضمیر آپ کو کیسے اجازت دیتا ہے کہ آپ ایک ایسے بندے کا دفاع کریں، کسی ایسے لوگوں کا اس حد تک دفاع کریں کہ آپ اپنے آپ سے باہر ہو جاتے ہیں، آپ کو اپنے ایمان کا تقاضا نہیں نظر آتا، آپ اس حد تک اندھے ہو جاتے ہیں جیسے آپ کے زبان سے بھی ڈالر جو گرفتاری کے ڈر سے، مجھے یہ بتائیں عطاء اللہ طارڑ نے جو گرفتاری کے ڈر سے اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع کیا، اس بارے میں کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیں یہ وہ مرغی کے بچے ہیں جو منٹوں میں ڈر جاتے ہیں، یہ بھیگی بلی کی طرح جا کے بیٹھ جائے گا، یہ وہ شیر کے نام کے بلے ہیں جو بل میں جا کے چھپ جاتے ہیں، یہ اتنے ڈرپوک ہیں۔ یہ لوگ ہمیں ممی ڈیڈی کہتے تھے کہ تحریک انصاف والے کوئی ممی ڈیڈی ہیں، یہ ڈرپوک ہیں، یہ جو ہے باہر نہیں نکلتے۔ ہم نے تو انقلاب لا کے دکھایا ہے، ہم تو جہاد کے لیے نکلے، آپ کی کتنے ظلم زیادتی ہم نے برداشت کی ہے۔ عطا طارڑ جیسے طوطے یہ ٹائیں ٹائیں کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، جیسے یہ دیکھتے ہیں کہ اقبال کا شاہین آ رہا ہے تو یہ ایسے چھپ جاتے ہیں جیسے یہ بچے پیدا ہی نہیں ہوئے تھے۔ او یار آپ کو تو اللہ نے سنت نبی کے مطابق چہرہ دیا، آپ نے داڑھی رکھی ہے، تھوڑی سی ایمان بھی رکھ لیتے، اگر آپ میں ذرا برابر بھی ایمان ہوتا تو آپ کم از کم اخلاق سے اس حد تک نہ گرتے جتنا آپ اپنے آپ میں گر جاتے ہیں۔ آپ کو اپنا پتہ نہیں ہے کہ آپ ایک جیل سے ڈر کے، گرفتاریوں سے ڈر کے ایسے بھاگ رہے ہیں، آپ کب تک قانون سے بھاگیں گے؟ اصل قانون پکڑنا چاہیے آپ لوگوں کو۔ آپ کی زبانوں سے ڈالر کی بو آتی ہے کہ آپ کو ڈالر دے کے آپ کا ضمیر خریدیں، آپ بیچ دیتے ہیں، آپ کا ایمان خریدو، آپ بیچ دیتے ہیں۔ تو آپ جیسے لوگوں کو قانون سے واقعی میں خوف ہوتا ہے، آپ لوگ اسی لیے ڈرتے ہیں کہ یہ قانون آپ کی گرفت سے پکڑے گا تو آپ تو ہیں ہی مجرم، آپ کو سزائیں ہو جانی ہیں۔ اب ہمارے جیسے آپ کو نہیں ملتے تو آپ ان کے بچوں کو بھی اٹھا لیتے ہیں۔ کیا پنجاب حکومت آپ کے گھر میں گھسی، آپ کے بچوں کو اٹھایا؟ آج دیکھو نا وہاں پہ قانون کی کس طرح بالادستی کی جا رہی ہے۔ آپ کو شرم آنی چاہیے، ان کو دیکھ کے سیکھنا چاہیے کہ کس طرح قانون کی بالادستی قائم کی جاتی ہے۔ آپ ایک وزارت پہ بیٹھ کے اگر ایک ادارے کو استعمال کر کے عام شہریوں پہ ظلم اور زیادتی کرو گے تو یہ قوم آپ کو معاف نہیں کرے گی۔ کب تک ظلم اور زیادتی کرو گے؟ آخر یہ دنیا کا طاقت اور اقتدار باقی نہیں رہتا، کسی کا باقی نہیں رہا، آپ کا بھی نہیں رہے گا انشاءاللہ۔ تاریخی شکست دی ہے آپ کو پنجاب میں، اب مرکز میں بھی انشاءاللہ وفاق میں جو سی ڈی اے کے تحت چند دنوں کی آپ کی حکومت ہے وہ بھی جائے گی۔ آپ کا مستقبلی جیلوں میں آپ نے اتنا اس قوم پہ ظلم زیادتی کی ہے، آپ کے جو آقا بیٹھے ہیں انہوں نے بھی جو ڈالر چرا کے لے کے گئے ہیں، جو کہتے تھے کہ میرے پاکستان کیا پوری دنیا میں کوئی پراپرٹی نہیں ہے، اب دیکھنا ان کا کیا حشر ہوتا ہے جب یہ قانون انشاءاللہ جب عمران خان کی عدالت آئے گی آپ سے گریبانوں سے پکڑا جائے گا۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ۔